بسم اللہ الرحمن الرحیم x پاور 1999 پلس x پاور 1998 ڈینامینیٹر میں 2000 از اکول ٹو x پاور 198 اس ایکویشن کو سولو کر کے x کی ویلیو کو فائنڈ کریں گے سب سے پہلے کیا کریں گے یہاں لکھ دیں گے x پاور 1999 پلس x پاور 1998 ڈینامینیٹر میں 2000 از اکول ٹو x پاور 1998 ڈینامینیٹر میں یہاں کوئی نہیں 1 لکھ دیں گے پھر کراس ملٹیپلیکیشن کریں گے ان کو اس کے ساتھ اور ان کو اس کے ساتھ ملٹیپلائی کریں گے تو یہاں جائے گا x پاور 1999 پلس x پاور 1998 از اکول ٹو 2000 x پاور 1998 پھر کیا کریں گے ان کو اس سائٹ پر لائیں گے تو یہاں لکھ دیں گے x پاور 1999 پلس x پاور 1998 مائنس 2000 x پاور 998 از اکول ٹو 0 پھر کیا کریں گے یہاں لکھ دیں گے x پاور 1999 یہاں کوئی پاور نہیں 1 لکھ دیں گے پھر کیا کریں گے ان دونوں سے کیا کریں گے x پاور 1998 کو کامن لے لیں گے تو یہاں بریکٹ میں آ جائے گا 1 - 2000 = 0 پھر کیا کریں گے یہاں لے لیں گے x پاور 1999 اور ان سے آ جائے گا -1999 x پاور 1198 = 0 پھر کیا کریں گے یہاں یہ فارم میں یعنی ان کو لکھ دیں گے 1998 + 1 - 1999 x پاور 1998 = 0 پھر کیا کریں گے ہم ایک رول کو جانتے ہیں وہ رول کیا ہے اے پاور ایم پلس ان برابر ہوتا ہے اے پاور ایم ملٹیپلائی اے پاور ان کے تو یہاں ان کو بھی اس طرح کریں گے یہاں جائے گا x پاور 1998 ڈیوائڈ x پاور 1 -1999 x پاور 1998 = 0 پھر کیا کریں گے یہ اور یہ یعنی x پاور 1098 کو کامن لے لیں گے تو یہاں جائے گا x پاور 1 x کے برابر ہوتے ہیں -1999 = 0 تو ہمارے بعد دو ایکویشن آ جائے گی ایک آ جائے گا x پاور 1998 = 0 دوسرا آ جائے گا x -1999 = 0 پھر کیا کریں گے یہاں یہاں دونوں طرف روٹ 1998 کو لے لیں گے اس طرف بھی اور اس طرف بھی لے لیں گے تو یہاں یہ اس کے ساتھ کینسل ہو جائے گا ان سے آ جائے گا ایکس از اکول ٹو ان سے آ جائے گا 0 اب کیا ان کو سولو کریں ان کے سائٹ پر لائیں گے تو x از اکول ٹو 1999 اس ایکویشن کو ہم نے سولو کری ہمارے پاس x کی دو ویلیو ہے ایک آ گئی 0 دوسرا 1999